आलम इस्लाम के फर्जंद जिन्होंने 18 साल की उम्र में पंजाब यूनिवर्सिटी से एमए रियाजी अव्वल पोजीशन 1906 में क्लियर करके दुनिया को महव हैरत कर दिया। आलम इस्लाम का फर्जंद जिन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से 1912 और 13 में बैक वक्त 4 ट्राइपोज ऑनर्स, रेंगुलर स्कॉलर, बैचलर स्कॉलर, फाउंडेशन स्कॉलर और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आला पोजीशन वज़ाइफ हासिल करके दुनिया के तालिब इल्मों को हैरान कर दिया। यूनिवर्सिटी इंतजामिया को बरमला एतराफ़ करना पड़ा कि 800 साल यूरोपी तारीख में ऐसा ज़हीन तालिब इल्म पैदा नहीं हुआ। ये रिकॉर्ड आज तक कायम है। ये रिकॉर्ड कायम करने वाला कोई और शख्स नहीं बल्कि इनायतुल्लाह खान मशरकी थे। आज की इस वीडियो में हम आपको इनायतुल्लाह खान मशरकी की ज़िंदगी के हवाले से बताएंगे कि जिन्हें आइंस्टाइन ने जीनियस कहा और हिटलर ने कार तोहफे में दी। एक अजीम मुसलमान शख्सियत इनायतुल्लाह खान मशरकी। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल स्पॉटलाइट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। लाहौर इचरा के जेलदार रोड पर पुराने मकान में खड़ी 1942 की मर्सिडीज रेनॉल्ट और उसके बराबर 2 कब्रें किसकी हैं? अल्लामा मशरकी नोबेल प्राइज के लिए नामजद एक जीनियस जिसको हमारी कौम और तारीख दानों ने फरामोश कर दिया। लाहौर के इचरे की तंग गलियों से गुजरकर जब आप जेलदार रोड पर पहुंचेंगे तो एक अलग थलग सीमेंट के प्लास्टर वाला पुराना मकान नजर आएगा। जंग आलूद गेट खोलकर अंदर जाएं तो अब भी एक लकड़ी के बोसीदा शोकेस में आपको 1942 की रेनॉल्ट बेंज का ढांचा नजर आएगा। इस जंग आलूद गलती सड़ती कार के बिल्कुल साथ ही 2 कब्रें भी हैं, एक अल्लामा इनायतुल्लाह मशरकी की और दूसरी उनकी शरीके हयात की। ये कार एडोल्फ हिटलर ने अल्लामा साहब को बतौर तोहफा पेश की थी। ये 1942 मॉडल की रेनॉल्ट बेंज जब नाजी फौजों ने फ्रांस पर कब्जा किया था तो उन्होंने बहुत महदूद तादाद में मर्सिडीज बेंज का स्पेशल एडिशन तैयार किया था, क्योंकि उसको रेनॉल्ट की फैक्ट्री में तैयार किया गया था, इसलिए उसको रेनॉल्ट बेंज का नाम दिया गया। इस लिहाज से इस कार की तारीखी अहमियत और कदर कीमत का अंदाज़ा लगा लीजिए, जिसका हमारी किसी हुकूमत ने कदर नहीं की और ना इस नायाब विरसे की हिफाजत का कोई इंतज़ाम किया गया। तस्वीर में आप नई रेनॉल्ट और उसकी मौजूदा हालत ज़ार देख सकते हैं। अल्लामा मशरकी एक ऐसा जीनियस था कि जिसके नाम और काम को हमारी दर्स कुतब में होना चाहिए, लेकिन हमारे असल हीरोज़ को कोई नहीं जानता कि सचमुच भैंस को भला बीन की क्या समझ। खुद हिटलर के पास 6 रेनॉल्ट बेंज मौजूद थीं, जबकि उसने जनरल रोमैन समेत 150 अफराद को ये कारें बतौर तोहफा पेश की थीं। इसे बेंज भी कहा जाता है, जिनमें से एक अल्लामा मशरकी भी थे। अल्लामा की साइंसी सोच-बूझ और माहिर रियाजियात की हैसियत से उनकी खिदमात के एतराफ़ में ये कार पेश की गई। उनको इंडिया के बेहतरीन दिमाग का खिताब भी दिया गया। 1970 में बेंज कंपनी ने अल्लामा की फैमिली को इस कार के बदले $5 लाख की पेशकश की थी, जो अल्लामा साहब की फैमिली ने रद्द कर दी। जबकि कुछ लोग ये कहते हैं कि ये कार अल्लामा मशरकी ने खुद खरीदी थी। लेकिन ये बात इसलिए समझ नहीं आती कि अल्लामा इंतहाई सादा और जफाकश ज़िंदगी गुजारने के आदी थे, तो ये कैसे मुमकिन है कि वो अपने लिए इतनी कीमती गाड़ी खुद खरीदते। उनकी हिटलर से बाकायदा मुलाकात भी हुई, जिसका हिटलर ने भी जिक्र किया है। अब नई नस्ल को इस बेशकीमत विरसे के बारे में कुछ खबर नहीं कि ये क्या हैसियत रखती है। ये कार आज भी अपने और अपने मालिक की बेतौकीरी पर नोहा गुनाह है। हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत पंजाब का फ़र्ज बनता है कि इस कार को कौमी और तारीखी विरसे की हैसियत दे दी जाए। इसकी मुरम्मत रंग रोगन करवा कर इसको किसी म्यूज़ियम में महफूज किया जाए, वरना कुछ अरसे बाद ये सिर्फ एक काट कबाड़ का ढेर रह जाएगा। इसी लाहौर में वो अजीमुल मर्तबत शख्स अल्लामा मशरकी रहता था, जिसके बारे में आइंस्टाइन ने कहा कि एक जीनियस है। कहा जाता है कि अल्लामा मशरकी ने आइंस्टाइन का एक सवाल जो उसको परेशान करता था एक डिबिया पर हल कर दिया था। इससे भी ज़्यादा मुश्किल सवाल जो अल्लामा मशरकी ने हल किया वो ये है कि उन्होंने हिसाबी फार्मूले की मदद से ये पेशेन गोई कर दी कि मशरकी पाकिस्तान कब मगरबी पाकिस्तान से अलहदा होगा। अल्लामा मशरकी ने 1956 में मंटो पार्क मौजूदा इकबाल पार्क में पेशगोई की थी कि अगर मशरकी पाकिस्तान के मसाइल को हल न किया गया तो ये अलहदा हो जाएगा, और उन्होंने कौमों की शिद्दत पसंदी के बाद अबतरी और नफरत को एक फार्मूले के तहत मापा और 1971 की तारीख दी, और हैरत अंगेज तौर पर उनकी पेशगोई सच साबित हुई। बरसों पहले 1924 में अल्लामा इनायतुल्लाह मशरकी साहब को 36 साल की उम्र में उनकी किताब तज़किरे पर नोबेल प्राइज़ के लिए नामजद किया गया। उनकी किताब का नाम तज़किरा था, लेकिन नोबेल कमेटी ने शर्त ये रखी कि अल्लामा साहब इस किताब का किसी यूरोपीय ज़ुबान में तर्जुमा कराएं, क्योंकि उर्दू किसी मुल्क की सरकारी ज़ुबान न थी और ना ही उसे बैनुल अक़वामी हैसियत हासिल थी।
علامہ مشرقی نے اس شرط کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور اس طرح وہ نوبل پرائز حاصل نہ کر سکے۔ اس تفسیری کتاب میں علامہ صاحب نے قرآن اور قدرت کے قوانین کا سائنسی تجزیہ کیا ہے۔ علامہ مشرقی صرف 25 سال کی عمر میں پشاور کالج کے پرنسپل بن گئے تھے اور 29 سال کی عمر میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے انڈر سیکریٹری۔ بعد میں انہیں کئی بڑے عہدے آفر ہوئے، جیسے افغانستان کی سفارت، مگر انہوں نے اسے رد کر دیا، بلکہ سرکاری ملازمت چھوڑ کر 1930 میں خاکسار تحریک کی داغ بیل ڈالی۔ یہی ان کی زندگی کا انتہائی اہم موڑ ثابت ہوا۔ اصل میں اس کے بعد انہوں نے قرآن و حدیث کا اپنے طور پر مطالعہ شروع کیا، اسلاف کو بھلا کر، فہم قرآن کے بنیادی اصولوں کو پس پش ڈال کر، اور بغیر کسی رہنمائی کے کی جانے والی یہ تحقیق انہیں غیر مناسب اور گمراہ کن نتائج کی طرف لے گئی۔ انہوں نے پیغمبروں کو بھی ایک عام لیڈر کی طرح سمجھا اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی خاص بشارتوں اور حقوق کو عام لیڈروں کے لیے عام سمجھا، یعنی وہ اصطلاحی معنوں میں خاص اور عام کا فرق نہ جان سکے۔ اس کی سب سے بھیانک مثال اس وقت سامنے آئی جب انہوں نے 313 مجاہدین تیار کیے اور ان کے ہاتھ میں بیلچے تھما کر انہیں کہا کہ اگر بدر کے میدان میں اللہ کے رسول 1000 کافروں کو شکست دے سکتے ہیں تو آج ہم بدر کی فضا پیدا کیوں نہیں کر سکتے۔ اس غرض سے انہوں نے 3 لاکھ مجاہدین اکٹھے کیے اور بارڈر پر پہنچ گئے۔ حکومت پاکستان نے بڑی منت سماجت سے انہیں واپس بلایا، بے پناہ مقرر تھے، اسی لیے ان کی تقریر سے متاثر ہو کر ایک شخص نے قائد اعظم پر قاتلانہ حملہ کر دیا۔ مسلم لیگ اور قائد اعظم کے سخت ناقد تھے، اس لیے گرفتار بھی ہوئے، لیکن پھر بے گناہ ثابت ہو گئے کہ یہ حملہ اس شخص نے خود کیا تھا۔ وہ انڈیا کی تقسیم کے حق میں نہیں تھے اور اسے انگریزوں کی سازش قرار دیتے تھے، اس لیے ان پر غداری کے مقدمات بھی ہوئے۔ اپنی ایسی ہی غیر متوازن سوچ کے باعث وہ قوم و ملت کی کوئی قابل ذکر خدمت نہ کر سکے۔ ان کی وصیت بھی بڑی دلچسپ تھی۔ اس کے مطابق ان کی تدفین ان کی اپنی زمین پر ذیلدار روڈ اسرا لاہور میں کی جائے اور اس پر گھنٹہ گھر تعمیر کر کے تحریر کیا جائے کہ جو قوم وقت کی قدر نہیں کرتی وہ تباہ ہو جاتی ہے۔ ان کی نماز جنازہ میں 10 لاکھ سے زائد افراد نے شرکت کی۔ اس سب کچھ کے باوجود علامہ مشرقی ہمارے قومی ہیروز کی لسٹ میں شامل نہیں۔ اس کی وجہ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ دراصل ہم اپنے ہیروز کو یا تو فرشتے سمجھتے ہیں یا شیطان انسان کبھی نہیں سمجھتے۔ ان کی کچھ اچیومنٹس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ پاکستان کے وہ پہلے سیاسی رہنما تھے جنہوں نے دریاؤں کے رخ موڑنے، دریاؤں پر ڈیم تعمیر کرنے، مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ کھٹائی میں ڈالنے، معاشی اور اقتصادی بدحالی، امریکی اور برطانوی اور بھارتی سازشوں، سول فوجی حکومتوں اور قومی رہنماؤں کی وعدہ خلافیوں کا پردہ چاک کرنے کے ساتھ ساتھ مشرقی پاکستان کے 1970-71 میں جدا ہونے کی سازشوں کو بے نقاب کرنے اور اٹک کے دریا سے لے کر چین کی سرحدوں تک کے علاقوں کو غیر مستحکم کر کے پاکستانی قوم پر جغرافیائی، معاشی، معاشرتی، مذہبی، سماجی زندگی محدود کرنے کی پیشگوئیاں 1946 سے 1950، 1952 اور 1956 تا 1963 میں مینار پاکستان اور کراچی کے جلسہ ہائے عام میں کی تاکہ اصلاح احوال ممکن ہو سکے۔ وہ پاکستان کے پہلے رہنما تھے جنہوں نے اپنی 36 دیہاتوں پر مشتمل وراثتی زمینوں کو اپنے کسانوں میں تقسیم کرتے ہوئے ہندوستان میں باقی ماندہ آبائی گھروں اور زمینوں کے کلیم سے دستبرداری اختیار کر کے میدان سیاست میں ایک نئی بے مثال اور لازوال روایت کی بنیاد رکھی کہ سیاست در حقیقت خدمت خلق اور عبادت کا درجہ رکھتی ہے۔ وہ پاکستان کے پہلے رہنما تھے جنہیں 33 سالہ سیاسی جدوجہد میں انگریز سامراج اور قیام پاکستان کے بعد کے حکمرانوں اور اپنوں غیروں نے مل کر 18 سال تک قید و بند کی پرتشدد صعوبتوں میں گزارنے پر مجبور کر دیا۔ وہ پاکستان کے پہلے رہنما تھے جنہوں نے سب سے پہلے کشمیر بزور شمشیر حاصل کرنے کی آواز بلند کی، اپنے ہزاروں جانثاروں کے ہمراہ کشمیر کی سرحدوں پر جہادی کیمپ لگائے اور 1948 میں آزادی کشمیر کے لیے عملاً جہاد میں حصہ لیا اور بنفس نفیس خود بھی زخمی ہوئے۔ وہ پاکستان کے پہلے رہنما تھے جنہوں نے شاہانہ زندگی چھوڑ کر مجاہدانہ زندگی اپنا کر تاحیات اے سی گاڑی، بجلی کے پنکھوں کا استعمال نہ کرتے ہوئے ہندوستان بھر کے دوروں کے دوران اپنے کھانے پینے کے اخراجات خود سے برداشت کر کے قوم سے کچھ نہ لینے کی اپنی ادنا سی خواہش بھی بے نیاز ثابت کر دی۔ وہ پاکستان کے پہلے رہنما تھے جن کی نماز جنازہ میں 10 لاکھ سے زائد افراد نے شرکت کر کے ان کے عمل اور کردار کی صداقت پر اپنی مہر ثبت کی۔ وہ پاکستان کے پہلے رہنما تھے جن کو بعد از مرگ حضوری باغ بادشاہی مسجد لاہور کے وسیع و عریض مقام پر قائدین خاکسار تحریک کو حکومت کی جانب سے تدفین کی پیشگوئی کی گئی تو انہوں نے اپنے عظیم المرتبت قائد کی وصیت منظر عام پر لا کر امت مسلمہ اور ملت پاکستانیہ کو حیرت زدہ کر دیا کہ مرحوم کی تدفین ان کی اپنی زرخرید زمین ذیلدار روڈ اسٹا لاہور میں ہو اور اس پر گھنٹہ گھر تعمیر کر کے تحریر کیا جائے کہ جو قوم وقت کی قدر نہیں کرتی تباہ ہو جاتی ہے۔
جہاں پر چولداری میں بیٹھ کر آپ نے خاکسار تحریک کو عالمگیر سطح پر چلایا اور اسی مقام پر ہی پیوند خاک کھول کر اپنی خودداری ثابت کی۔ ایسے لوگ کہاں ملتے ہیں؟